देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाज़रीन, ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने मुल्की सियासत और सिक्योरिटी की सूरत हाल और माहौल में एक नई बहस छेड़ दी है। खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ती हुई दहशत गर्दी, सिक्योरिटी चैलेंजेस और रियासती हिकमत अमली पर बात करते हुए फौज के तर्जुमान ने KP में मौजूद हुकूमत यानी कि PTI की हुकूमत पर सख्त तनकीद की और बिलवास्ता तौर पर उसे दहशत गर्द अनासिर के लिए नरम गोश्त रखने वाला करार दिया। ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब मुल्क में पहले ही सियासी कशीदगी, मुआशी दबाव और सिक्योरिटी खदशात लपेट में है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने न सिर्फ सियासी दर्जा हरारत को मजीद बढ़ा दिया बल्कि रियासती बयानी और सियासी मौक़िफ़ के दरमियान खलीज को भी नुमायां कर दिया। ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के बढ़ते वाक़यात पर सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। मगर क्या ये इल्ज़ाम लगाना काफ़ी है? क्या दहशतगर्दी सिर्फ एक सूबे का मसला है या ये एक कौमी चैलेंज है? अगर ये कौमी मसला है तो फिर जिम्मेदार सिर्फ PTI रहनुमाओं या PTI हुकूमत पर क्यों डाली जा रही है? क्या वफाक और दीगर इदारे सूरत हाल से बरी जिम्मा हो सकते हैं? PTI रहनुमाओं ने ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में आज खुद एक कॉन्फ्रेंस की जिसमें बैरिस्टर गौहर का कहना था दहशतगर्दी के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और PTI मुतफिक हैं। ये कहना दुरुस्त नहीं कि PTI की हुकूमत दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन नहीं कर रही। उन्होंने वाज़ेह किया कि दहशतगर्दों का ना कोई मजहब होता है और ना ही कोई जमात होती है। ये कहना कि दहशतगर्दी में PTI को निशाना नहीं बनाया जाता सरासर गलत है। दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का सख्त रद्द अमल भी सामने आया। उनका कहना था कि दहशतगर्दी के खात्मे की बात नहीं, ये सिर्फ इमरान खान को खत्म करने की बातें हैं। क्या कहा उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं। ऑपरेशन खत्म हुआ तो ड्रोन अटैक्स में, जेट तैयारों की बमबारी में, दहशतगर्दों के खुदकश हमलों में हमारे एक घर में अगर 5 मर्द थे तो 5 शहीद हुए, 10 मर्द थे तो 10 शहीद हुए, 20 मर्द थे तो 20 शहीद हुए, सिर्फ औरतें रह गई। लेकिन जब मैं अभी सड़कों पर अपने उन बहनों को भीख मांगते हुए देखता हूं, हमें बुरा लगता है। इसके कंसिक्वेंसेस हम देख चुके हैं। हमने बार बार कुर्बानी दी है पाकिस्तान के लिए, अगर एक दफा फिर कुर्बानी देनी पड़ेगी तो हम दरेर नहीं करेंगे इससे। लेकिन यहां पर नीयतों में फर्क है। यहां दहशतगर्दी को खत्म नहीं किया जा रहा, यहां पर पाकिस्तान के इंसाफ को और इमरान खान को खत्म करने की बातें हो रही हैं। सवाल यह है कि क्या इमरान खान अब भी रियासती इदारों के बयानिए के मरकज में है? अब सवाल यह है कि क्या PTI दहशतगर्दों की हामी जमात है भी या नहीं? ख्वाजा आसिफ ने दावा किया कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के बाद अनासिर तालिबान को भत्ता देते हैं। PTI का तालिबान के हवाले से कोई वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं है। ख्वाजा आसिफ का यह बयान अपने माजी के बयान से कितना मुख्तलिफ और तज़ादात से भरा पड़ा है, आइए आपको दिखाते हैं। मसलन ये दहशतगर्दी के ऊपर एक ब्रीफिंग दी गई नेशनल असेंबली के अंदर, जिसमें गवर्नमेंट ने उसको ऑर्गेनाइज किया, PTI ने ऑर्गेनाइज किया। PTI की सारी लीडरशिप मौजूद थी। जनरल बाजवा, जनरल फैज ने ब्रीफिंग दी जिसमें बताया गया कि ये इनको ला के बसाया जाएगा तालिबान को और चीजें सारी ठीक हो जाएंगी। इमरान खान ने बैठने से, हमारे साथ बैठने से इनकार कर दिया कि अपोजिशन बैठी है, मैं नहीं बैठूं। जब वजीर आला ये कहते हैं कि सूबे को जानबूझकर कमजोर किया जा रहा है तो उनके क्या खदशात को संजीदगी से लिया जाना चाहिए या फिर ये महज सियासी दिफा है? सवाल ये भी कि अगर सूबाई हुकूमत वाकई नाकाम है तो उसे दुरुस्त करने का तरीका क्या है? इन तमाम सवालात के बीच एक और अहम पेशरफ भी सामने आई है। सख्त सियासी माहौल और बढ़ते तनाव के बावजूद वज़ीर आज़म की जानिब से हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। मगर सवाल ये भी है कि क्या ये मुज़ाकरात वाकई आया होंगे या नहीं, या दोनों फरीक संजीदगी के साथ मेज पर बैठने के लिए तैयार हैं, या ये भी माजी की तरह एक वक्ती बयान साबित होगा? क्या PTI एस्टैब्लिशमेंट पर तनकीद के बावजूद मुज़ाकरात के लिए तैयार है? और क्या हुकूमत इमरान खान के बगैर या इमरान खान के साथ बातचीत पर आमादा है? क्या मुज़ाकरात का एजेंडा दहशतगर्दी, मईशत और सियासी इस्तेहकाम होगा या फिर सिर्फ मुकदमात और इक़्तिदार के घर घूमेगा? और फिर सबसे अहम बात यह है कि मुज़ाकरात बेसिकली क्या होते हैं, इसको थोड़ी सी समझने की ज़रूरत है। मुज़ाकरात का मतलब होता है कि दो पार्टीज, दो फ़रीक़ैन के दरमियान बातचीत होना और कोई रास्ता सामने लाना। वो रास्ता तभी सब सामने आता है जब दोनों पार्टीज के फरीक़ैन अग्री करें इस बात पर कि जी उन्होंने बैठना है, सुलह करनी है, बात करनी है और आगे चलना है। लेकिन अगर कोई उनमें से एक भी चलने के लिए आगे राजी ना हो, मुज़ाकरात करने के लिए राजी ना हो, सुलह करने के लिए राजी ना हो, तो आगे का रास्ता खत्म हो जाता है।
मुश्किल तो फिर बहुत दूर है। तो इसी सब पे बात करते हैं अपने मौजूद पैनल से और जानने की कोशिश करेंगे जी। सबसे पहले मेरे साथ पैनल में मौजूद है सेनेटर बिलाल खान मंदुखेल हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, आपको खुशामदीद कहूंगी। मेरे साथ डॉक्टर शफकत अयाज साहब हैं, सूबाई वजीर हैं IT के KPK के, आपको भी खुशामदीद कहते हैं सर। और बशीर मेमन साहब हैं, सदर हैं मुस्लिम लीग नून सिंध के, सर आपको भी वेलकम करेंगे प्रोग्राम में। सबसे पहले बशीर मेमन साहब आपकी तरफ ही जाऊंगी। इस सारी सूरत हाल का तनाजुर हमारे सामने है, DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हमारे सामने है, उसके बाद क्या कुछ होता रहा वो भी हमारे सबके सामने है, और अब वजीर आजम ने ग्रीन सिग्नल दिया मुज़ाकरात के लिए। क्या मुज़ाकरात की जो डेफिनेशन मैंने बताई वो फुलफिल हो रही है इन हालात में, और क्या संजीदगी से इसके ऊपर काम होगा इस दफा? सबसे पहले तो आपकी भी मेहरबानी, आपके चैनल की मेहरबानी, और शुरका को भी अस्सलाम वालेकुम, आपके सारे व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम, आपके भी अस्सलाम वालेकुम। बेटा थोड़ा सा हमने जाना पड़ेगा माजी में जाना पड़ेगा कि शहबाज शरीफ साहब लीडर ऑफ अपोजिशन थे, उन्होंने खड़े होकर के उस वक्त मीसा के मईशत की बात की थी, जिसको इन्होंने रंग दिया था कि ये एनआरओ मांग रहे। और उसके बाद आपने देखा कि पहले भी इनसे मुज़ाकरात की बात होती रही, मुज़ाकरात इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान की सिक्योरिटी, पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान के सियासी इस्तेहकाम। लेकिन उन्होंने कभी भी इस चीज को सीरियसली नहीं लिया, आज जो बैरिस्टर गौहर साहब जो इंतहाई सुलझे हुए और पढ़े लिखे आदमी हैं, उनके साथ जो उनके जनरल सेक्रेटरी हैं पार्टी के, और फिर उन्होंने असद कैसर साहब ने उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, दोनों का मौक़िफ़ आपने सुन लिया, दोनों का क्या मौक़िफ़ है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा था 10,000 लोग इकट्ठे हो जाए अडियाला जेल के बाहर, तो 200-400 लोग इकट्ठे हुए। तो अब वो मतलब क्या करना चाह रहे हैं? अभी तो उन्होंने अपनी पार्टी रेंट आउट कर दी है हमारे अचकज़ई साहब को, जो इंतहाई सियासी जहन वाले और इंतहाई बुर्दबार शख्सियत है। लेकिन पता तो तब लगेगा जब वो किसी भी उस पर पहुंचेंगे, और फिर उसके बाद उनको एक बंदा कह देगा कि जी नहीं, मैं तुम्हें कबूल करता, जब तक मुझे इन केसों से नहीं जान छूटती, मुझे एनआरओ नहीं मिलता। वो तो एनआरओ मांग रहा है कि मुझे छोड़ोगे तो बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब आ जाए सियासी इस्तेहकाम है या नहीं है। मैं कहता हूं इस वक्त सियासी इस्तेहकाम है, अल्लाह का शुक्र है, इकॉनमी आगे बढ़ रही है। आज भी हमारे रिजर्व्स ये मेरे ख्याल में $21.19 बिलियन हैं। हमारी जो इकॉनमी है वो तरक्की कर रही है, हम लोग बेहतर सिमत में जा रहे हैं और चीज़ें बेहतर हो रही हैं। फिर हमारी डील हुई है, फिर हमारी हमारी जो जहाज है अंडर, उनका शायद उनके साथ सऊदी अरेबिया के साथ जो रॉयटर्स में खबर आई है, उसमें कोई हमारी डील हो जाएगी। हमारे पास मतलब चीज़ें भी बेहतर हो रही हैं। हम किस तरह कह रहे हैं कि सियासी अच्छा, तो नज़र भी आ रहा है कि 10,000 लोग इकट्ठा करो। आज उनका खुद अंसार अब्बासी साहब ने जो लिखा है कॉलम, वो पढ़ ले। वो कहते हैं कि जी MPA 50,000 देने को तैयार ही नहीं है। अब मुझे नहीं पता आप किस तरह कह रही हैं, सियासी इस्तेहकाम है, बिल्कुल चीज़ें नॉर्मल हैं, और जिस तरह वो अच्छा। फिर दूसरा, शफी जान साहब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं KP गवर्नमेंट के, वो कहते हैं कि तालिबान TTP जो है वो दहशतगर्द नहीं है, बिल्कुल मेरे और आपकी तरह है। ये मौक़िफ़ है PTI का। सारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है तो वो तो गवर्नमेंट का मौक़िफ़ दे रहे हैं ना, तो ठीक है। हमने तो जाहिर है वहाँ पे ऑपरेशन चल रहा है, जो डेली की आपको खबरें भी मिलती हैं, हमें पता भी लगता है, शोहदा भी वहाँ पे होते हैं और जानम वासिल भी होते हैं ख़वारिज। तो मैं नहीं समझता कि
अब कोई मुज़ाकरात बिल्कुल होने चाहिए, पॉलिटिकल फोर्सेस है उनको आपस में बैठना चाहिए, लेकिन वो तो बताए ना कि करना क्या है, क्या आप आउटकम क्या लेना चाहते हैं, आउटकम क्या लेना चाहते हैं, आप देख लें, और वक्त आएगा आप खुद देख लेंगी कि उनका आउटकम वही होगा कि वो नहीं माना, वो नहीं मानता, खत्म, डिक्टेटर है, डिक्टेटर है, पूरी पार्टी एक तरफ होगी और कहेगा नहीं, ठीक हो गया, डिक्टेटर है और वो नहीं मानते। आगे बढ़ूंगी, डॉक्टर शफकत अयाज साहब आपकी तरफ आऊंगी। डॉक्टर साहब आपको आवाज आ रही है? जी, लाउड एंड क्लियर। जी डॉक्टर साहब, जो सूरत हाल बनी DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो हम सबके सामने है और उसमें एक नए सिक्योरिटी माहौल की और सियासत की बहस भी छिड़ गई है। हैविंग सेड दैट, जो दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ रहे हैं, इसमें सूबाई हुकूमत के जो जो ताउन की बात यानी कि जो की जा रही है सिक्योरिटी इदारों की तरफ से, आप उसको कैसे देखते हैं? फिर शफीर जान साहब का जो ऑफ कोर्स वायरल भी हो रहा है उनका स्टेटमेंट, जिसमें वो एक प्रोग्राम में, निजी प्रोग्राम में बैठ के उनसे बार बार पूछा जा रहा है आप TTP को कैसा देखते हैं, आप TTP को क्या करते हो, वो स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं जवाब दिया उन्होंने, आगे पीछे बात की उसमें, ठीक है। लेकिन ये भी तो बात तय है कि अगर रियासत कोई पॉलिसी बना रही है तो उस पर जो है वो सब स्टेक होल्डर्स को साथ चलना है, आप नहीं समझते क्या ऐसा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि DGI-SPR साहब ने जो 2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस पर हमारे CM साहब ने जो जवाब दिया, फिर ये लोग आगे से कहते रहे हैं कि उन्होंने इतना सख्त जवाब दिया है। तो पहली बात तो ये है कि अगर आप इल्ज़ाम लगाते हैं, आप हमारे CM साहब की वीडियो लगाते हैं, आप असद कैसर साहब की वीडियो लगाते हैं, आप हमारे लीडर्स की जो है ट्वीट्स दिखाते हैं, तो फिर तो जवाब बनता है और हम जवाब देंगे भी। अब बात यह है कि मिलिट्री ऑपरेशन होना चाहिए या नहीं। हमने इससे पहले हमारे खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको और तमाम पार्टियों के मशरानों को बुलाया और वहाँ पे हमने तकरीबन जो 15 पॉइंट एजेंडा था वो तैयार किया और उसमें हमने मुत्तफ़िक़ा तौर पर, ये सिर्फ हमारा फैसला नहीं था, ये तमाम पॉलिटिकल पार्टियों का, मशरानों का फैसला था जो यहाँ के स्टेक होल्डर्स थे कि हम अपनी खैबर पख्तूनख्वा में किसी भी सूरत में मिलिट्री ऑपरेशन जो है वो बर्दाश्त नहीं करेंगे और हम इजाज़त नहीं देते। अब जाहिर बात है, आपको नज़र भी आ रहा है कि वो फिर से भी वही ऑपरेशन जो है ना अभी भी शुरू है, अभी भी फौज जो है हमारी वो लड़ रही है मुख्तलिफ जगहों पे। लेकिन हमने ये तय किया था और इससे पहले भी हमारे एक CM साहब ने जब इसी तरह का एक जरगा किया था खैबर KP हाउस में इस्लामाबाद में, तो तब भी ये फैसला हुआ था कि हम टारगेटेड अगर किसी जगह पे कोई दहशतगर्द खवारिज है तो हम उनके खिलाफ जो है एक्शन लेंगे। अब बात यहाँ पे ये आती है कि 18 अमेंडमेंट के बाद क्या आर्मी जो है वो डायरेक्ट सूबे में इस तरह इन्वॉल्वमेंट रख सकती है? यानी बिल्कुल नहीं रख सकती। अब बात यह कि हमने पुलिस को क्यों रखा हुआ है? किसी भी सूबे में जो फर्स्ट लाइन फोर्स है वो आपकी पुलिस है। हमने और सब ने मिलके उस पुलिस को जो है स्ट्रेंथन करना है। जब भी कोई इस तरह की दहशतगर्दी होगी तो पुलिस जो है ना उसका मुकाबला करिए। हम ये नहीं कह रहे कि आर्मी का नहीं होना चाहिए, आर्मी भी आए, लेकिन कम से कम अगर इस तरह की चीजें होती है तो पहला जो है वो पुलिस उसके खिलाफ लड़े। अब बात यह है कि इसको मिक्स किया जाता है कि शायद अगर हम उन तालिबानों की जो हमारे खैबर पख्तूनख्वा या किसी भी पाकिस्तानी सिटीजन को नुकसान पहुंचाते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाते हैं, वो किसी भी बेस में हो, चाहे मेरे लिबास में हो या आर्मी के लिबास में हो या किसी भी और लिबास में हो, दहशतगर्दों के लिबास में हो, अपनों के लिबासों में हो, वो सारे दहशतगर्द हैं। हम सबको दहशतगर्द समझते हैं जो कि पाकिस्तान के सिटीजन को, पाकिस्तानियों को नुकसान पहुंचाते हैं। इसमें तो कोई दुराय है नहीं, तो हमने वो आपको बता दिया। अब दूसरी बात, क्या ये जो तालिबान थे क्या ये हमारे टेनेवर में आए थे? हमारे टेनेवर में जब ये बात हुई 2021 में, तो तब भी ये बात जो है हमने नहीं की थी, ये बाजवा साहब ने और उस वक्त के DGI और DGI जो थे उन्होंने ये बात की थी। और फिर वो जब बात कैबिनेट में आई तो कैबिनेट में मुत्तफिका तौर पर वो बात रिजेक्ट हो गई कि हम तालिबान को क्यों लेकर आए। और अगर आपको याद हो उस वक्त 2021 में आर्मी का
لیفٹیننٹ جنرل تھے جو اب ریٹائرڈ ہو چکے ہیں، طارق خان صاحب، ان کی ایک ویڈیو پڑی ہوئی ہے، وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے کہ انہوں نے تب بھی یہ بات کی تھی اور آج بھی وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تب بھی یہ آواز اٹھائی تھی، مراد سعید صاحب نے بھی یہ آواز اٹھائی تھی کہ ہم طالبانوں کو کیوں لے کے آ رہے ہیں، ہمیں فائدہ بتائیں کیا فائدہ ہے۔ پھر اس کے بعد چونکہ باجوہ صاحب اور فیض حمید صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ طالبانوں کو اگر ہم یہاں پہ لے کر آتے ہیں، تقریباً کوئی 4-5 ہزار تھے اور ان کی فیملی سمیت تقریباً کوئی 30-40 ہزار لوگ بنتے تھے، کہ یہ شاید جو ہے ہمارے لیے فائدہ مند ہے، پتہ نہیں۔ وہ پھر جو پارلیمنٹری کمیٹی برائے قومی سلامتی ہے اس میں یہ بات لے کر آئے اور اس میں ہم لمیٹڈ لوگ تھے، اور پھر تب کے جو قادری صاحب تھے، منسٹر صاحب تھے، وہ بھی اس بات کی کنفیشن کر چکے ہیں کہ وہ کہہ رہے کہ ہم نے متفقہ طور پر وہاں پہ بھی یہ بات ریجیکٹ کر دی۔ پھر جب ہماری حکومت چلی اور مسلم لیگ نون کی نہیں تھی، صرف جب حکومت آئی پی ڈی ایم کی، تو اس وقت کی جو پارلیمنٹری کمیٹی برائے قومی سلامتی تھی، اسی میں 6 جولائی کو یہ کمیٹی کا اجلاس ہوا اور اسی کمیٹی میں یہ طے کیا گیا کہ ہم طالبانوں کو واپس لے کر آتے ہیں۔ پھر 7 جولائی 2022 کو رانا ثناء اللہ صاحب کا ٹویٹ پڑھے آپ، اگر آپ کے پاس ہے تو آپ، نہیں تو میں آپ کو خود سینڈ کر لوں گا، آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ لگا لیں، کہ انہیں خود یہ کہا کہ ہم نے تمام جو پارلیمنٹیرین سے جو کیبنٹ کے ممبرز تھے، ہم سب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ طالبانوں کو واپس لے کر آتے ہیں، اور وہ طالبان جو کہ اسلحہ چھوڑتے ہیں اور جو پاکستان میں صحیح طریقے سے رہنا چاہتے ہیں۔ تو یہ فیصلہ ہمارا نہیں تھا، یہ ان کا فیصلہ تھا۔ اب یہاں پہ آتے ہیں کہ کیا دہشت گردی کو روکنا جو ہے یہ ہم سب کا کام ہے۔ یہاں پہ اگر ہم یہ کہیں کہ نہیں، خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ ملٹری انٹیلیجنس یا اگر وہ جو ہماری آرمی ہے ان کے ساتھ ہم ہیلپ نہیں کریں گے، بالکل کریں گے۔ اگر ہمارے پاکستان میں، ہمارے صوبے میں کسی بھی جگہ پہ دہشت گردی ہوتی ہے تو ہم سب مل کے جو ہے اس دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے اور ان کو فیس کریں گے۔ لیکن اب یہاں پہ بات آتی ہے کہ یہ آپ کا کام نہیں ہے، آپ کا کام جو ہے بارڈرز، یہ جو ہمارا جتنا بھی بارڈر یہ آپ کو سنبھالنا ہے، وہاں سے دہشت گرد کا آنا آپ پہ کویسچن ہے، یہاں پہ دہشت گردی روکنا ہمارا کام ہے۔ آپ ہمیں بتائیں، ہم اپنی پولیس کو آلریڈی ہم نے اسٹرینتھن کر دیا ہے، ہم نے بلٹ پروف جیکٹ، بلٹ پروف گاڑیاں، بم پروف گاڑیاں، ہم نے تمام چیزیں، ڈرونز وغیرہ دے دیے ہیں۔ ابھی ان کا کام ہے کہ وہ صحیح طریقے سے اس کو لیڈ کرے۔ اگر خدا نخواستہ کسی جگہ پہ ہم فیل ہوتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ ہم نہیں کر سکتے، تو ہم ظاہری بات ہے آپ سے ہیلپ لیں گے، آپ آئیں گے اور آپ اس کا جو ہے ستیہ ناش کریں گے، ہم آپ کے ساتھ مل کر ان تمام چیزوں میں آپ کے ساتھ ہوں گے۔ ٹھیک ہو گیا ہے۔ سینیٹر بلال آپ کی طرف آؤں گے۔ سینیٹر بلال، آپ کیسے دیکھتے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کو، جس میں ملک میں ایک سیاست اور سیکیورٹی ماحول کے حوالے سے نئی بحث چھیڑ دی ہے؟ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں خیبر پختونخوا میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی، سیکیورٹی چیلنج اور ریاستی حکمت عملی کو، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ جو مذاکرات، آپ کیا سمجھتے ہیں مذاکرات تو میں بعد میں جاؤں گی، لیکن اس ساری صورتحال کو کنٹرول کرنے کا بھی کیا حل ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ شکریہ رضا، بڑی مہربانی آپ کی۔ دیکھیں، پریس کانفرنس کے حوالے سے اگر آپ بات کرنا چاہتی ہیں تو پریس کانفرنس صرف ایک طرح سے ہمیں یہ بتایا گیا کہ خیبر پختونخوا کے حالات کیا ہیں، خیبر پختونخوا میں ہو کیا رہا ہے، ان کو جو کچھ ہو رہا ہے یا جو ان کے حالات ہیں ان کو کاؤنٹر کرنا، ان کو ایڈریس کرنا یا ان حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمیں حکمت عملی بنانی ہے۔ اب اس حکمت عملی میں ظاہر بات ہے وہاں ایک گورنمنٹ ہے، اس گورنمنٹ ایک پارٹی کی گورنمنٹ ہے، اس پارٹی کے ساتھ ہم نے بیٹھ کر مذاکرات کی، جو جس طرح آپ نے بات کی مذاکرات کرنے۔ اب ان مذاکرات میں ہم نے اپنے ملک کے اندرونی حالات، اپنے ملک کے اس وقت جو ہمارے ملک میں اندرونی حالات بنے ہوئے ہیں ان کو ڈسکس کرنا ہے، ان کو کنٹرول کرنا ہے۔ ہمارے ملک کے جو اندرونی حالات ہیں، اگر آپ اس کو انٹرنیشنل اس وقت جو سینیریو بن رہا ہے اس کے تناظر میں اگر دیکھیں گی تو ہمارے ملک کے اندرونی حالات کو کنٹرول کرنا، اس کو سنبھالنا انتہائی ضروری ہو گیا ہے۔ جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے کہ ساری دنیا جانتی ہے کہ اس وقت ایران میں جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے اس میں جو حالات بن رہے ہیں، یا جس طرف ایران یا ایران کی گورنمنٹ یا ایران کے عوام جس طرف جا رہی ہے، اور جو کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے فیوچر میں، تو اس چیز کا خدا نخواستہ اس کا اثر ہمارے ملک پر بھی پڑ سکتے ہیں۔ تو ہمارے ملک میں اگر اس کا اثر پڑے گا تو ہمارے ملک کے اندر ہماری ایک یکجہتی، ہمارا اتفاق، ہمارا یک زبان ہونا، ایک پیج پر ہونا تمام پارٹیوں کا، تمام قوموں کا، تمام صوبوں کا انتہائی ضروری ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں مذاکرات کی جو آپ بات کرتی ہیں، تو مذاکرات یا ہم اپنی جو تمام پارٹیز ہیں، سیاسی پارٹیاں ہیں، وہ آپس میں بیٹھ کر اپنے ذاتی اختلافات، اپنے ذاتی عناد، اپنے ذاتی
مفادات کو سائڈ پہ رکھ کر اس ملک کے بارے میں سوچیں گے، اس ملک کے 25 کروڑ عوام کے بارے میں جو سوچیں گے تو وہ سب سے بہتر ہوگا. اور اس کے لیے سیاسی پارٹیوں کو بشمول ہماری جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں یا ہماری جو فوج ہے، پولیس ہے، ایف سی ہے، پیرا ملٹری، جو جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں ان سب کے ساتھ مل کر بیٹھ کر ہمیں ایک لائحہ عمل طے کرنا ہے. اگر ہم یہ لائحہ عمل طے نہیں کریں گے، اگر ہم اس کے بارے میں سوچیں گے نہیں، تو یہ جو ہمارے چھوٹے چھوٹے آپس کے اختلافات ہیں جو اس تناظر میں اگر آپ دیکھیں انٹرنیشنل کینوس پر اگر آپ دیکھیں تو اس کے مقابلے میں یہ ہمارے چھوٹے چھوٹے اختلافات بہت ہی چھوٹے ہیں. اور ان چھوٹے اختلافات کی وجہ سے خدا نخواستہ یہ نہ ہو کہ ہم اپنے چھوٹے اختلافات میں الجھ کر رہ جائیں اور اپنے چھوٹے مفادات، اپنے چھوٹے اختلافات کو اپنی انا پر اس کو حاوی کر لیں اور اپنی اس کو انا کا مسئلہ بنا لیں. تو پھر خدا نخواستہ یہ ہمارے لیے ایک بڑے طوفان کا پیش خیمہ بن سکتا ہے. لہٰذا بات کرنا، بیٹھ کر کسی چیز کو ڈسکس کرنا، کسی معاملے کو حل کرنا، یہ سیاسی لوگوں کا کام ہے، سیاسی لوگوں کا پیشہ ہے، سیاسی لوگوں کا یہ طریقہ کار ہے. تو اس طریقہ کار کو ہمیں ایڈاپٹ کرنا ہے، اس طریقہ کار کو ہمیں ڈسکس کرنا ہے، اس طریقہ کار کو لے کر آگے چلنا ہے، اس طریقہ کار پر چل کر ہمیں پاکستان کو آگے دنیا کے سامنے لے کر چلنا ہے. اور دنیا کے سامنے ہمیں ایک مضبوط پاکستان، ایک اتفاق سے بنا ہوا پاکستان وہ ہمیں چاہیے. جی ٹھیک ہو گیا. واپس آپ کی طرف آتی ہوں بشیر مومن صاحب. اب بشیر صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں، یہ ہونا تو یہ چاہیے کہ حکومت مطلب جو ایک سیٹ پیٹرن ہم دیکھتے ہیں ماضی میں بھی ہوتا آیا ہے کہ اگر اس طرح کے صوبوں میں کوئی حالات ہوتے ہیں انفارچونیٹلی یا کوئی اس طرح کے مسائل درپیش ہوتے ہیں لا اینڈ آرڈر سے ریلیٹڈ اور سیریس چیزیں، تو جو معاونت جو ہوتی ہے وہ وفاقی حکومت کرتی ہے آف کورس، کیونکہ وہ آگے بڑھتی ہے، اپنے کردار کو نبھاتی ہے. فیڈریشن کا مطلب بھی یہی ہے کہ جوائنٹ وینچر اور سب کو لے کے چلنا. ہم دیکھتے ہیں کہ بلوچستان میں بھی آپ دیکھتے ہیں انڈرسٹینڈنگ آپ لوگوں کی ہے، آپ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ بھی. تو کے پی میں پھر ہم کیوں دیکھتے ہیں ایک کرٹیسزم جو آ رہا ہے کہ جی کیوں سیکیورٹی اداروں کو خدا کیا پریس کانفرنس کرنی پڑی ہے، ان کو کیوں آگے جو ہے فیس ایون کرنا پڑ رہا ہے. ویئر از فیڈرل گورنمنٹ، ویئر از پرائم منسٹر، وہ کیوں نہیں جا رہا ہے، وہ کیوں نہیں دیکھ رہا ہے. یہ بہت بڑا سوال ہے جو لوگ کرتے ہیں. بیٹا یہ میں آپ کو تھوڑا سا عرض کروں، نیشنل ایکشن پلان یہ بنا ہوا ہے، اس پہ بلوچستان میں عمل ہو رہا ہے. آپ نے اس پریس بریفنگ میں دیکھ لیا ہوگا، وہاں پر عمل ہو رہا ہے اور اس کا جو خاطر خواہ نتائج بھی آ رہے، پازیٹیو نتائج آ رہے، وہاں پہ بہتری ہو رہی ہے. وہ چیف منسٹر بلوچستان اپنے اس جو ہمارے پوائنٹس ہیں نیشنل ایکشن پلان کی سوچے سمجھے ہوئے تھے، ساری پارٹیز نے ایگری کیا تھا. اب آ جائیں کے پی میں کیا ہوا. کے پی میں سی ٹی ڈی کو آرگنائز کرنا تھا، وہ نہیں ہوا. جو پولیس کو اسٹرینتھن کرنا تھا وہ نہیں ہوا. ابھی جا کر موجودہ سی ایم نے کوئی پیسے دیے ہیں پولیس کی سی ٹی ڈی کو، گاڑیاں ان کو ملی، ہمارے محسن نقوی صاحب نے گاڑیاں دی تھی، وہ چھوڑ دی کہ یہ پرانی گاڑیاں ہمیں نہیں چاہیے. دوسروں نے بھی لی، دوسروں کو بھی اگر دے گا فیڈرل گورنمنٹ تو وہ تو لے گا نا، کچھ مل رہا ہے اس کو. بم پروف اور جو بلٹ پروف گاڑیاں تھی، آپ کو یاد ہوگا وہ ایک بہت بڑا پولیٹیکل اسٹنٹ بنا لیا تھا. اچھا، پنجاب میں 70,000 علماء کرام کو وظائف دیے گئے، ادھر کام ہو رہا ہے ہیلتھ سیکٹر میں، سوشل سیکٹر میں، ایجوکیشن سیکٹر میں. تو پروونشل گورنمنٹ بجائے اس کے کہ کے پی مطلب پشاور سے اور اسلام آباد اور کبھی لاہور، کبھی قصور، کبھی کراچی، کبھی حیدرآباد، ادھر اسٹریٹ موومنٹ اور یہ کرنا اور وہ کرنا، ان کو زیادہ ضرورت وہاں پر ہے، وہاں پر بیٹھنا ہے، وہاں پر بیٹھ کے لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے جو بیچارے پسے ہوئے ہیں دہشت گردوں کے ہاتھوں، جو بھتے دے رہے ہیں. آپ کو ایک ٹویٹ یاد ہوگا جو محسن نقوی صاحب نے کیا تھا کہ اس وقت کے سٹنگ سی ایم دے رہے تھے بھتا ٹی ٹی پی کو. اب مجھے بتائیے جب سٹنگ چیف منسٹر بھتا دے رہا ہوگا تو مجھ جیسے اور آپ جیسے عام آدمی کا کیا بنے گا؟ 5 بجے کے بعد
बन्नू जैसे शहर में लोग निकल नहीं सकते, 5 बजे के बाद लोग क्वार्ट से आगे जा नहीं सकते। तो मतलब जाहिर है फेडरल गवर्नमेंट, वही जो DGISPR ने कहा कि फेडरल गवर्नमेंट ने हम मैंडेटेड है और हमारा ये काम है, कॉन्स्टिट्यूशनली वी हैव टू सेव, तो वो अपना आईनी किरदार निभा रहे हैं। हम एक तरफ तो कहते हैं कि तहफ़्फ़ुज़ आइन का करना है और एक बंदे को, एक इंस्टीट्यूशन को रोकना चाहते हैं उनके आईनी किरदार से। मतलब आप ये मतलब उसको रोकना चाहते हैं, मतलब ऐसे कैसे होगा, ऐसे कैसे होगा? और वो दहशतगर्दों को मार रहा है ना, खुद भी तो शहीद हो रहे हैं ना हमारे 2 डेली रोज के हिसाब से। ऑपरेशंस भी हो रहे, दहशतगर्द भी जहन्नम वासिल हो रहे, खवारजी भी मारे जा रहे, और फिर जाहिर है थोड़ा बहुत हमारा भी। और फिर उन्होंने एक तो मिसाल दिया, एक मेजर साहब थे, वो वहां पे शहीद हुए जो कि DI खान के रहने वाले, कोई उनके जनाजे में गया इजहार यकजहती के लिए, कोई गया उनके जनाजे में, उनकी फैमिली के साथ कोई जाकर के उसने दुआ की? जाना चाहिए था। मतलब मैं ये समझता हूँ कि सूबाई हुकूमत को तो एक उनका काम करने के लिए एक एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ मिली हुई है। मैं चूंकि लॉ इन्फोर्समेंट में रहा हूँ, हम तो मतलब जब मैं SP था तो हम तो दुआ करते थे कि रेंजर्स की जो एक कंपनी मिल जाए, कि हमें ट्रेंड फोर्स एक मिल रही है। अब ये तो सारे के सारे खुद कर रहे हैं ऑपरेशंस, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं। कोई पूरे शहर के खाली नहीं करवाया जा रहा जिस तरह स्वात का ऑपरेशन हुआ था। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है, इंटेलिजेंस करके और वो ऑपरेशन करती है। उस पर भी आपको एतराज है भाई, आपको एतराज होगा, लेकिन मेरा जो मुल्क है वो मेरे लिए ज्यादा इम्पोर्टेंट है। मेरे मुल्क में रहने वाला हर आदमी मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। मैं कॉमन मैन के तौर पे बात कर रहा हूँ, जो भले बनू में रहता हो, खुजार में रहता हो, ठट्टा में रहता हो या साहिवाल में रहता हो, मेरे लिए उतना ही मोहतरम है जितना मैं खुद हूँ या मेरे अपने बच्चे हैं। तो मतलब आपको किस चीज पे एतराज है, क्यों एतराज है? और फिर TTP जिसको यूनाइटेड नेशंस ने कहा है, अफगानिस्तान जिसको दुनिया ने कहा है, यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट है कि 20 दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशंस दुनिया की वहां पे बैठी हुई है, और हम कह रहे हैं कि उनसे के साथ हम बात करेंगे। अच्छा, क्या बात करेंगे कि जी हमें अमन दे दो? अच्छा, उन्होंने फैसला करना है हमारी सिक्योरिटी का, उन्होंने फैसला कर रहा है मेरी ठीक हो गया, मतलब ठीक है बशीर साहब, मैं इन सारे सवालों के जवाब ना डॉक्टर शफकत एयाज बहुत गौर से सुन रहे हैं, मैं डॉक्टर साहब से लेती हूँ। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे सारे सवालों पे जो उठा दिए बशीर मेमन? देखिए बशीर मेमन साहब जो कह रहे हैं ना, पहली बात तो ये है कि ये कह रहे हैं कि यहाँ पे दहशतगर्दी है, तो CM साहब जो है ना इधर उधर क्यों स्ट्रीट मूवमेंट के लिए जा रहे हैं? वो मरियम नवाज की तरह मरी जाके छुट्टियां नहीं मनानी जा रहे हैं। वहां पे जो है ना डीले करने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, मरियम नवाज जो मरी में बैठ के वो मजे लेते हैं, उस तरह वो नहीं जा रहे। वो जाहिर बात है, वो अपनी पार्टी को जो है अपने मेंबर से मिलने, अपने टीम से मिलने, ISF यूथ अपने वकला से मिलने के लिए वहां पे जा रहे हैं, जो उनके लोग उनसे तवक्को रखते हैं। और खान साहब ने उनको कहा है कि आप स्ट्रीट मूवमेंट स्टार्ट करें, जाएं अपने वर्कर्स से मिले, उन लोगों के पास जाएं जिनको मुस्लिम लीग नून के पुलिस वालों ने, उनके गुंडागर्दों ने उन पे जो है गोलियां बरसाई हैं, उनको जो है ना मारा पीटा है। अभी आप देख रहे हैं कि आज जो है ये जो कह रहे हैं कि तालिबान, और हमारी है तो आपकी पुलिस तालिबानों से भी बदतर है, क्योंकि वो हमारे ऊपर किस तरह की लाठीचार्ज करती रही है। आपने देखा था कि D चौक में उन्होंने हमारे लोगों को गोलियां मारी थी। आज जो है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, चले हम PTI वाले तो वो थे ना, आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, जिसमें आज चकजी साहब का आपने जिक्र किया कि वो मोतबर बंदे हैं, वो जबरदस्त बंदे हैं, उनके और उनके वर्कर्स पे, अल्लामा राजा नासिर साहब समेत उनकी तमाम गाड़ियों पे आप अंदाजा करें कि उन पे लाठीचार्ज भी हुई है, उनके तमाम शीशे तोड़ दिए गए, उनके वर्कर्स को जो है मारा गया है।
پھر آپ دیکھیں کہ وہ وہاں پہ کھڑے ہیں اور لوگوں سے خون بہ رہا ہے. اور میں نے اپنے ٹویٹر سے بھی ایک ویڈیو شیئر کی ہے کہ جس میں ڈنڈا بردار لوگ جو ہے وہ ایک گاڑی میں بیٹھ کے پولیس اس کے ساتھ ہے اور دونوں ایک دوسرے سے جو ہے نا وہ پرائیویٹ گاڑی میں بیٹھ کے تینوں گاڑیاں ایک ساتھ نکلتی ہیں. اندازہ کریں یہ آپ کے ملک میں ہو رہا ہے, یہ آپ کے گجرات میں آج ہوا ہے. آپ اس میں جواب دے دیں کہ وہ طالبانوں سے بدتر نہیں ہے کہ ہمارے وردی پہن کے ہمارے لوگوں پہ جو امن کے ساتھ جانا چاہ رہے ہیں آپ ان کو جو ہے مارتے ہیں, ان پہ لاٹھی چارج کرتے ہیں. آپ کے پاس اس کا آنسر ہے نہیں. اور آپ جو بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ ہمارا ایک ایس پی تھا یا پولیس کا انسپیکٹر تھا جس کو شہید کیا گیا تھا, ہم وہاں پہ گئے تھے, میں سی ایم کے ساتھ خود گیا تھا ان کی دعا پڑھنے کے لیے. کوہاٹ میں وہ رہتے ہیں, ان کے ساتھ ہم ملے تھے, آدھا گھنٹہ ان کے ساتھ بیٹھے رہے ہیں. پھر اس کے بعد ہم گئے آگے کرک. تو یہ آپ نہ کہیں ہم نے اپنے لوگوں کا بھی پوچھتے ہیں. ابھی آپ نے ریسنٹلی دیکھا کہ ہم نے تقریباً کوئی 31 ارب روپے جو ہے نا ہم نے اپنے اسپیشل برانچ کو دیے ہیں, 25 ارب روپے جو ہے نا ہم نے سی ٹی ڈی والوں کو دیے ہیں. تو یہ آپ نہ کہ ہم نے ابھی تقریباً کوئی وہ جو آپ لوگوں کی طرف سے ایک پروپیگنڈا بھی ہوا کہ جو ڈرونز اور جو ڈرونز گن تھے اس کو جو مارنے والے گنز ہیں وہ جو ہے نا طالبانوں کے پاس کیسے پہنچے ہیں. تو دیکھیں وہ ہم دے رہے تھے تو تبھی وہ پکچر جو ہے نا وائرل ہو گئی تھی. تو ہم نے ان کو سٹرینتھن کیا ہے. اور مجھے یہ بتائیں کہ ہماری بے توقیری تو چلے آپ کر لیں, کوئی ایشو نہیں ہے ہماری حکومت کی, لیکن اس فورس کی, اس پولیس کی بے توقیری نہ کرے, ان کو تذلیل نہ کرے جس پولیس نے یہاں کے امن کے لیے اپنی جانیں جو ہے نا دی ہے, جنہوں نے شہادتیں نصیب کی ہیں, جنہوں نے آپ کے لیے گولیاں جو ہے نا اپنی سینوں پہ جو ہے نا لی ہے. تو آپ ان کی بے توقیری نہ کریں. ٹھیک ہے سیاست کریں, ہم پہ جو ہے نا آپ کچھ بھی بولے, لیکن اس پولیس, اس سی ٹی ڈی, اس اسپیشل برانچ جو آپ کے لیے اور ہمارے لیے لڑتی ہے, عوام کے لیے لڑتی ہے, ان کی بے توقیری نہ کرے. تو بات یہاں پہ یہ آتی ہے کہ آئیں بیٹھے, ہم یہ نہ کہیں کہ آپ کے ہاں یہ ہو رہا ہے. اب انہوں نے کہا کہ بنو میں اس طرح ہو رہا ہے, خیبر پختونخوا میں 38 اضلاع اور بھی ہے. اب ایک کی مثال دے رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ جہاں پہ پولیس نے اور ہمارے انہی فورسز نے, ہمارے آرمی نے, ہمارے تمام انٹیلیجنس فورسز نے جب دہشت گردی ختم کی تھی تو پھر وہ کون لوگ تھے جو انہی طالبانوں کو لے کر آئے. پھر یہ آپ مجھے بتائیں کہ 2000 آپ کی حکومت تھی نیشنل لیول پہ فیڈرل میں کہ 2015 میں یہ سٹارٹ ہوا تھا. 2015 میں جو دہشت گردی تھی وہ آہستہ آہستہ دم توڑ رہی تھی. 16 میں دیکھ لے, 17 میں دیکھا, 18 میں, 18, 19, 20 میں مکمل طور پر جو ہے نا دہشت گردی ختم ہو گئی تھی. دہشت گرد باقی نہیں رہے تھے. پھر ان دہشت گردوں کو لانے والے آپ لوگ تھے. پھر آپ کے ساتھ کون بیٹھے تھے, وہی منٹس نکالے کہ کس نے آپ کو یہ مشورہ دیا تھا. ہماری پارلیمنٹری کمیٹی میں جو ہے جو قومی سلامتی کے لیے بیٹھے ہوئے تھے اس میں ہم نے ریجیکٹ کیا. ہمارے ٹینیور میں 2021 میں کیبنٹ میں ریجیکٹ ہوا. پھر آپ کے ٹینیور میں 2022 میں یہ فیصلہ کیوں کیا گیا. پھر آپ وہی منٹس اٹھائیں اور رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھیں کہ یہ ٹویٹ آپ نے کیوں کیا تھا, آپ نے کس کے کہنے پہ یہ فیصلے کیے تھے. کون تھا کہ یہ دہشت گردوں کو لے کر آتے ہیں, وہی طالبانوں کو لے کر آتے ہیں. پھر جب وہ بس جاتے پھر آپ ہمیں کہتے ہیں کہ یہ طالبان جو ہے اس طرح کا نقصان پہنچا رہے. فیصلے آپ کریں, مسلط ہم پہ کریں. تو ہم نہ آج مانتے ہیں نہ ہم نے کل یہ فیصلے کیے تھے. اور بات وہی ہے کہ مجھے جو لگتا ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ان کے پاس اتنا اختیار ہے ہی نہیں کہ وہ طالبانوں کو لانے کی, طالبانوں کو ختم کرنے کی بات کرے. ہاں ہم بات کر سکتے ہیں لیکن اس پہ ایکشن لینا وہ فورسز کا کام ہے. تو یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ اگر میں لے کے آ رہا تھا تو اس وقت کی جو ہے نا یہ فورسز اور انٹیلیجنس کہاں پہ تھی. تو دیکھیں یہ فیصلے نہ کرے آپ. خیبر پختونخوا میں جو ہے اتنی بھی دہشت گردی نہیں ہے. ہاں اگر کوئی لوگ کہہ رہے کہ دہشت گردی ہے تو آئیں ان کے لیے جو ہے لائے عمل طے کرے. ہمارے سٹیک ہولڈرز کو جو اعتماد ملے. وہ قبائل جنہوں نے آپ کی 70 سال تک جو ہے آپ کے بارڈرز کو سنبھالا تھا, آئے ان کو بٹائیں. وہ آپ سے پہلے, اپنی فورسز سے پہلے ہم اور آپ سب جو ہے نا بندوقیں اٹھائیں گے اس دہشت گردی کے خلاف. جس طرح ہم را کے خلاف لڑتے ہیں, جس طرح ہم موساد کے خلاف لڑتے ہیں, جس طرح ہم افغانستان کے طالبان کے خلاف لڑتے ہیں, جس طرح ہم انڈیا کے فورسز کے خلاف لڑتے ہیں, اسی طرح پاکستان میں بھی اگر کوئی طالب ہے انشاءاللہ ہم سب لڑیں گے اگر وہ ہمارے قوم کو, ہمارے پاکستان کو نقصان پہنچاتے ہیں. ویسے رتا بیٹا میں ایک اگر سوال کروں بھائی, میرے بھائی سے, آپ انتہائی رسپانسبل ایک کیبنٹ ممبر ہے, مجھے یہ بتائیے, اور آپ وہیں پہ رہتے ہیں, ظاہر ہے آپ کی حفاظت میرا آپ کا سب کا فرض ہے,
یہ آپ کو 12 سال کی حکومت کے بعد خیال آیا کہ اسپیشل برانچ کو یہ پیسے دینے چاہیے اور سی ٹی ڈی کو نہیں، ہر اتنے سال پیسے دیتے دینے رہے چاہیے؟ ہیں، یہ ہر سال دیتے رہے ہیں۔ میرا سوال پورا ہو جائے. میں بھائی پولیس والا ہوں، مجھے سارا پتا ہے، جی مجھے سارا پتا ہے، جی، مجھے سوال سارا کرے، پتا. سوال میری کرے بات جی۔ سن. آپ کو کتنے سالوں کے بعد خیال آیا کہ ابھی سی ٹی ڈی کو ہم نے آرگنائز کرنا ہے؟ کتنے سالوں کے بعد؟ بس اچھا کوشچن سنیں، کمپلیٹ ہوا آپ کا؟ سب سے زیادہ جو دہشت گردی کے ساتھ جو وہ نتھی تھا، دہشت گرد کی جو زیادہ تھی کے پی میں تھی، بلوچستان میں تھی. بلوچستان کے سی ایم نے تو نیشنل ایکشن پلان پہ عمل کر لیا ہے، وہ تو کر رہے ہیں وہاں پہ، انہوں نے شروع کر دیا ہے. آپ نے شروع کیوں نہیں کیا؟ کوئی وجہ ہے؟ کوئی وجہ؟ پھر آپ کنوکشن اپنا ریٹ دیکھیے. لیکن آپ ڈاکٹر ہے، ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہے، پڑھے لکھے آدمی ہے، میں آپ سے یہ نہیں کہتا ہوں، لیکن پولیسنگ از اے ڈفرینٹ سبجیکٹ. آپ مجھ سے اس بات پہ بحث کر کے وہ نہیں کر سکتے جس طرح میں آپ کے ساتھ میڈیسن میں بحث نہیں کر سکتا. بات یہ ہے کہ جو وہاں کے پی کے پولیس نے قربانیاں دی ہیں، جو سپاہیوں نے، سپاہی سے لے کر کے ڈی آئی جی صاحبان تک شہید ہوئے وہاں پہ، ٹھیک ہے نا. میرا تو ان کے ساتھ رشتہ یونیفارم کا بھی ہے، بیٹی بھائی کا بھی رشتہ ہے. میرا تو دل جلتا ہے. میں آنسر کروں ابھی؟ میری آج تو جواب لے سن. لینا اب بشیر صاحب، جواب لے لیں. جی جی ڈاکٹر صاحب جی بولے. جی یہ ویسے ہی کسی کو بولنے نہیں دیتے، ان کا جی، پرابلم. نہیں، میں یہ کر آپ کہہ رہے تھے کہ کویشچن کر رہا ہوں، تو کویشچن پہ جو ہے نا وہ آپ کی پھر وہ میں آپ دوسرا ایکسپینڈ کر میری دیں. پوری بات تو ڈاکٹر صاحب سن لیں نا آپ. جی سر. نہیں بات سنیں. اچھا آپ کو تو سب سے بڑا مسئلہ ہے، یہ آپ کہتے ہیں میں را کے ساتھ لڑوں گا. اچھا، را کے ایجنٹ تو بھائی ٹی ٹی پی والے ہیں، وہ جو افغانستان میں بیٹھا ہے، وہ اس نے جا کر ایگریمنٹ کیا انڈیا کے ساتھ. آپ کہتے ہیں وہ دہشت گرد نہیں ہے، آپ کہتے ہیں ہم نے را کے ساتھ لڑنا ہے. ٹی ٹی پی کے جی، ساتھ لڑنے کو آپ تیار نہیں ہیں. ہو گئی بات آپ کی سر. جی بالکل سر، بات ہو گئی ڈاکٹر صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں پی ایچ ڈی اسکالر ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو بات کی پولیس کی، دیکھیں پولیس کو جس طرح ہم ہر سال ہمارا ایک بجٹ ہوتا ہے، ہم تمام ڈپارٹمنٹس کو پیسے دیتے ہیں، اسی سال ہم نے اسی طرح اپنے سی ٹی ڈی اور اپنے اسپیشل برانچ کو پیسے دیے ہیں، اس لیے کہ ان کو اور اسٹرینتھن کر لے. اب اگلے سال اگر ہم پیسے دیں گے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نے آج اس سال ہم نے پیسے دیے تھے تو نیکسٹ سال ہم کیوں دے رہے ہیں. تو یہ ہر سال ہم ان کو پیسے دیتے رہیں گے تاکہ اور وہ اسٹرینتھن ہو اور جو ہے وہ اپنے آپ کو اسٹرینتھن کرے. دوسری بات، آپ نے بات کی کہ اگر ٹی ٹی پی میں وہ را کے ایجنٹ ہے تو دیکھیں یہ میرا کام نہیں، اگر اس میں ہے تو یہ پکڑے ان کو جن عبرت کا نشان بنائیں، ہمارے سامنے لے کر آئیں. کس نے ان کو چھوڑا ہے؟ بارڈرز پہ کون بیٹھے ہوئے ہیں؟ اگر خیبر پختونخوا میں یا پنجاب میں یا سندھ بلوچستان میں اگر فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں تو آئیں اس فیکٹری کو جلا دیتے ہیں. پہلی بات. اگر یہ کسی اور جگہ سے آئے ہیں تو یہ کون لوگ تھے کہ جن کی رہنمائی میں یا جن کی قیادت میں یا جس کی وجہ سے یہ لوگ یہاں پہ آئے؟ دوسری بات، میں یہ کبھی بھی نہیں کہوں گا کہ اگر ٹی ٹی پی، میں نے آپ کو کہا کہ میرے کپڑوں میں اگر کوئی پی ٹی آئی کا کپڑا اوڑھ کے اگر دہشت گردی کر رہے تو وہ بھی دہشت گرد ہے. پیپل پارٹی کا کپڑا اوڑھ کے اگر کر رہے، مسلم لیگ نون کا کر رہے، یا کسی بھی جی ٹائم اپ ہو گیا کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. بہت شکریہ سینٹر بلال مندوخیل. میں لاسٹ کامنٹ نہیں لے پائی انفارچونیٹلی. آپ کا بھی، اور ڈاکٹر شفقت ایاز صاحب آپ کا صوبائی وزیر ہمارے ساتھ تھے پی ٹی آئی سے، اور بشیر میمن مسلم لیگ نون سندھ کے صدر، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین، مذاکرات ہونے چاہیے نہیں ہونے چاہیے، یہ بہت بڑا سوال ہے اس ملک کا، اور المیہ بھی ہے کہ اتنے سالوں سے یہی بات چیت ہو رہی ہے. اور سیاسی جماعتوں کو نے اب تک کیا سیکھا ہے کیا نہیں سیکھا، یہ بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ 75 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے. یہ وہیں کے وہیں سب کھڑے ہیں. جو اپوزیشن میں ہوتا ہے اس کو دیوار سے ہی لگایا جا رہا ہوتا ہے، جو حکومت میں ہوتا ہے اس کو اسی طرح سے لیوریج ہوتا ہے. لیکن کیا یہ ٹھیک ہے طرز سیاست؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان سے بھی دیجیے. جلد پاکستان زندہ باد.